قبر سے ہو خلد کی کیاری نکلے ہو قبر سے ہو تی ہوئی خلد کی کیاری بہت اچھا اچھا شعر آپ تک پہنچے گا، سماعت کرے شعر، سبحان اللہ۔ شہر طیبہ میں اگر روح ہماری نکلے، اب یہاں سے شعر سماعت کرے، سماعت کو سلامت رکھے، سبحان اللہ۔ شیر سماعت کرے، جا کے پیدل میں، آہا سبحان اللہ، جا کے پیدل میں آئے ہائے ہائے اگر دیکھوں نبی کا روزہ، آئے ہائے ذرا بول دے محبت سے، سبحان اللہ۔ ارے جا کے پیدل میں اگر دیکھوں نبی کا روزہ، جا کے پیدل میں اگر دیکھوں نبی کا روزہ، ایک ہی پل ایک اور اچھا شعر سماعت کرے منقبت کے تمامی علماء اکرام کے حوالے سے آپ تک پہنچا رہا ہوں، سماعت کرے آپ۔ شہر طیبہ، شہر طیبہ میں اگر روح ہماری نکلے، اب وہ شعر حاضر کروائیے، کوئی نظر اٹھائے سرے محل
جس گھڑی فاطمہ زہرا کی سواری نکلی جناب نعرے تکبیر نعرے رسالت مذہب اسلام عرصِ طاہر شاہ بابا جس گھڑی فاطمہ زہرا کی سواری نکلے اور مقطع سماعت کرے مبارک بھائی یہ قافیہ پہلی بار استعمال کیا گیا ہے سبحان اللہ سنے حضرات مقطع سن لے اس طرح نکلے میری جان سبحان اللہ مدینے میں حسن ہائے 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 سبحان اللہ اس طرح نکلے میری جان مدینے میں حسن اس طرح نکلے میری جیسے محلوں سے کوئی راج کماری نکلے جیسے محلوں سے کوئی راج کماری نکلے شہر تے شہر طیبہ میں اگر روح ہمارا